Assalamu alaikum. Welcome to Rohani Diaries. I hope you are all well and doing great. थैंक यू सो मच जी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और वीडियोस को लाइक करने के लिए। जो लोग फर्स्ट टाइम है मेरे चैनल पे उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और अगर आपको लगे कि किसी को मोटिवेशन मिल सकती है तो ये वीडियोस के साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो जी आपके लिए मेरी ढेर सारी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगियों में हमेशा आसानी रखे और आपको भी आसानी बांटने वालों में शामिल रखे। तो जी मेरी बहुत सारी सिस्टर्स ने मुझे डीएम की हुई हैं स्टोरी और जितना हो सकता है और जितनी हो सकती है मैं स्टोरी शेयर कर देती हूँ। माइंड मत किया करें, इंशाल्लाह ताला सबकी स्टोरी शेयर होगी और टाइम टू टाइम मैं आपके साथ वो सब की सब स्टोरी शेयर कर दूँगी। और वो ख़वातीन और वो मेरी फ्रेंड्स और वो सिस्टर्स जो मुझे पर्सनल डीएम कर रही हैं अपने प्रॉब्लम्स के बारे में और उनको उनके जवाबात भी मिल जाएंगे और कुछ को मैंने जवाबात दे दिए हैं, कुछ को रिप्लाई कर दिए हैं, कुछ को भी रिप्लाई करने बाकी हैं। बहुत सारे लोग होते हैं जिनको रिप्लाई करना होता है, आंसर देना होता है और बहुत सारी फ़ोन कॉल्स भी आई होती हैं जिन्हें रिप्लाई करना होता है, तो इतना टाइम नहीं बचता कि मैं सबको रिप्लाई कर सकूं। तो इंशाल्लाह ताला आप कोशिश यही है कि जिन लोगों के रह गए हैं उनको भी आंसर दूंगी और इंशाल्लाह ताला आप लोगों की फ़ोन कॉल्स भी अटेंड करूंगी। तो जी थैंक यू सो मच सिस्टर, आपने बहुत सारी बेस्ट विशेज़ सेंड की हुई हैं। अल्लाह ताला आपको भी जज़ा दे और आपकी ज़िंदगी में भी बहुत सारी आसानियाँ लेकर आए। तो जी आज मैं जो स्टोरी आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये मुझे सेंड की है ज़ुनैरा ने और ज़ुनैरा मुझसे अपनी ज़िंदगी में हुए मिरेकल की स्टोरी जो है वो शेयर कर रही हैं। कहती हैं अस्सलाम वालेकुम आपी, मैं जद्दा से बात कर रही हूँ और आपी मैं आपके साथ अपनी ज़िंदगी में हुए मिरेकल की स्टोरी शेयर कर रही हूँ। आपी मैं बहुत ज़्यादा छोटी थी जब से मुझे ये लगन थी कि अल्लाह ताला मुझे अपने घर बुलाए, मुझे हज बैतुल्ला करवाए और अल्लाह ताला मुझे अपने घर की ज़ियारत बार बार करवाएं। आप ही ये छोटी सी ख्वाहिश मेरे दिल में मौजूद थी। जैसे जैसे मैं बड़ी होती जा रही थी ये ख्वाहिश और बढ़ती जा रही थी। आप ही मैं बहुत ज़्यादा लगन के साथ जब टीवी में हज आता था तो देखती थी और दुआ करती होती थी कि अल्लाह ताला मुझे भी अपने घर बुला ले। आप ही मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ था बचपन से ही कि मैं अल्लाह ताला के घर का दीदार करूं, अल्लाह ताला के घर जाऊं और वहां जाके अल्लाह ताला से बातें करूं। आप ही अल्लाह ताला तो हर जगह मौजूद होते हैं लेकिन मैं छोटी थी, नहीं समझती थी और यही समझती थी कि वो अल्लाह ताला का घर है, मैं वहाँ जाऊंगी तो अल्लाह ताला से मिलूंगी। आप ही ये मेरे बचपन से लेके अभी तक की मेरी ख्वाहिश थी। लेकिन आप ही मैं नहीं सोच सकती थी कि अल्लाह ताला मेरी ख्वाहिश को इतनी तक़वियत दे देंगे और इस कदर पूरा कर देंगे, ये मैंने कभी नहीं सोचा था। जैसे जैसे आप ही मैं बढ़ रही थी मुझे इस ख्वाहिश की और ज़्यादा शिद्दत होती जा रही थी। आप ही मैं बहुत ज़्यादा इस चीज़ में मुब्तला हो गई थी कि बस अल्लाह ताला मुझे अपने घर की ज़ियारत करवाएं और अल्लाह ताला मुझे अपने घर में बुला लें। आप ही मैं बहुत मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हूँ और इतने वसाइल नहीं थे कि हमारा तकरीबन गुजारा भी अच्छा हो सके। आप ही इतने पैसे तो बचते ही नहीं थे कि हम कोई सेविंग कर सकते। अम्मी अब्बू बहुत ज़्यादा मेहनत किया करते थे घर चलाने के लिए, हमारे ये अखराजात पूरे करने के लिए। लेकिन ये ख्वाहिश थी बचपन की तो मैं बस और अल्लाह ताला से ही दुआ किया करती थी। घर का माहौल इस्लामी था, बचपन से ही नमाज़ पढ़ने की आदत थी। अम्मी अब्बू भी नमाज़ पढ़ा करते थे। अम्मी मेरी बहुत ज़्यादा इबादत गुज़ार हैं। आप ही मैं भी नमाज़ पढ़ा करती थी और अम्मी को देखे देखे मैं भी इस्तग़फ़ार पढ़ा करती थी और दरूद इब्राहिम पढ़ा करती थी। आप ही मैं दरूद इब्राहिम और इस्तग़फ़ार पढ़ के यही दुआ किया करती थी कि अल्लाह ताला मुझे हज बैतुल्ला की ज़ियारत नसीब फरमाए और मुझे अल्लाह ताला अपने घर में बुलाए। आप ही अब मैंने अपनी स्टडी कंप्लीट कर ली थी लेकिन मुझे ये शिद्दत से इस ख्वाहिश का बेचैनी से इंतज़ार था कि अल्लाह ताला मुझे इस काबिल कर दे कि मैं अच्छी पैसे कमा सकूं और अल्लाह ताला मुझे अपने घर की ज़ियारत करवा दें। लेकिन अभी मैं बहुत कोशिश करने के बावजूद भी अच्छी जॉब हासिल नहीं कर पा रही थी। बस एक छोटी मोटी सी जॉब मिल गई थी जिससे मुश्किल से ही मेरा गुजारा हुआ करता था। मैं काफ़ी कोशिश कर रही थी कि मुझे कहीं पे अच्छी जॉब मिल जाए ताकि अच्छी सैलरी की वजह से मेरी सेविंग भी हो जाएगी और मैं अल्लाह ताला के घर का हज भी अदा कर लूँगी। ये ख्वाहिश आप ही मुझे बहुत ज़्यादा बेचैन रखती थी। मैं हर वक्त यही सोचती रहती थी कि अल्लाह ताला कोई ऐसे सबब बना दे कि मेरे लिए रास्ते आसान हो जाएं। आप ही मैं सोच भी नहीं सकती थी कि अल्लाह ताला किस तरह इंसान की मदद कर देते हैं। मैं बिल्कुल अपनी ही
जद्दोजहद में लगी हुई थी, हर वक्त दुआएं करती थी और अल्लाह ताला से मदद मांगती थी कि अल्लाह ताला मेरे लिए आसानी कर दे। आप ही मेरा एक रिश्ता आया जो कि लड़का जद्दा से था और वो जद्दा में काम किया करते थे। आप ही जब ये रिश्ता आया और घर वालों को पता था कि मुझे हज बैतुल्ला का बहुत ज़्यादा शौक़ है और मैं अल्लाह ताला के घर का दीदार करना चाहती हूँ और चाहती हूँ कि अल्लाह ताला के घर में जाऊँ, तो अल्लाह ताला ने मेरे लिए आप ही इतना प्यारा रिश्ता भेज दिया। जब घर वालों ने इस रिश्ते को देखा तो बहुत ज़्यादा खुश हुए और बहुत ज़्यादा खुश होने के साथ साथ थोड़ी सी परेशानी भी हुई कि ये इतना अच्छा रिश्ता कैसे आ गया, क्योंकि हम तो काफ़ी मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं, लेकिन ये लोग काफ़ी अच्छे थे। बस आप ही ये मेरी दुआओं का नतीजा था, जो मेरी बातें अल्लाह ताला के साथ हुआ करती थी। अल्लाह ताला जानते हैं कि मैं तहज्जुद में भी अल्लाह ताला से ही यही मांगा करती थी कि अल्लाह ताला मुझे अपने घर में बुला लें और अल्लाह ताला मुझे अपने घर की ज़ियारत अता करें। आप ही मैंने बहुत शिद्दत के साथ ये दुआ मांगी थी अल्लाह ताला से, मेरी और कोई ख्वाहिश नहीं थी। कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ मुझे अता की हुई थी, सबसे बढ़ के आप ही अल्लाह ताला ने मुझे सुकून अता किया हुआ था। मेरी यही ख्वाहिश थी कि अल्लाह ताला मुझे अपने घर में बुलाए और अपने घर का दीदार अता कराए। लेकिन आप ही अल्लाह ताला ने जब ये रिश्ता भेजा तो मेरे घर वालों ने थोड़ी बहुत इन्वेस्टिगेशन की और उसके बाद इस रिश्ते को हाँ कह दिया। बस अल्लाह ताला ने ये मेरे लिए ही रास्ता बना दिया। आप ही मैं बता नहीं पा रही कि अल्लाह ताला ने कितनी आसानियाँ मेरे लिए अता कर दी थी। मैं आप ही किस जद्दोजहद में लगी हुई थी कि मेरा अल्लाह ताला सबब बना दे और मुझे इतना अल्लाह ताला अता कर दे कि मैं बार बार हज कर सकूं। लेकिन अल्लाह ताला ने तो मेरे लिए वो उससे भी ज़्यादा बेहतर सोचा हुआ था। आप ही अल्लाह ताला ने मेरे लिए जो रिश्ता भेजा, ये मेरे वालिद के दोस्त के भाई के बेटे थे जो कि मक्का में ही मुकीम थे, वहीं पे इनकी जॉब थी और इनकी पूरी फैमिली भी वहीं पे सेटल थी। आप ही अल्लाह ताला ने मेरे लिए जो आसानी की थी, मैं उस पे अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा कर रही थी। इसी दौरान आप ही मेरा निकाह फ़ोन पे हुआ और मेरा फ़ोन पे निकाह होने के बाद मुझे पाकिस्तान से रुखसत कर दिया मेरी फैमिली ने। हमारे तो इतने वसाइल नहीं थे कि मेरी पूरी फैमिली मेरे साथ मक्का जा सकती। बस मैं यहाँ से रुखसत होके आप ही मक्का गई और मक्का में मेरे हस्बैंड ने मुझे रिसीव किया। उसके साथ ही हमने उम्रा अदा किया और उसके बाद मैं अपने ससुराल गई। आप ही अब अल्लाह का शुक्र है कि मैं यहाँ पे बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रही हूँ और माशाल्लाह बहुत से मैंने उम्रे भी किए हैं और हज भी कर लिया है। आप ही अल्लाह ताला ने मुझे 2 बेटों से नवाजा है। मैं अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करूँ कम है। अल्लाह ताला ने मेरी ख्वाहिश को पूरा किया और अल्लाह ताला का शुक्र है कि किसी भी नेमत की मुझे कमी नहीं। आप ही यहाँ पे मैं बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रही हूँ और सबसे बढ़ के जो मेरी दिली ख्वाहिश थी अल्लाह ताला ने वो पूरी की। अल्लाह ताला का मैं जितना शुक्र अदा करूँ कम है। आप ही मुझे बहुत ज़्यादा यहाँ पे सुकून मिलता है और मैं जब भी परेशान होती हूँ या कोई भी मसला होता है तो मैं मक्का शरीफ में हरम में तशरीफ़ ले आती हूँ और वहीं पे बैठ के अल्लाह ताला से अपनी बातें और अपने दिल का हाल बयान करती हूँ। माशाल्लाह ये बहुत अच्छी जगह है। आप ही यहाँ पे मुझे बहुत सुकून मिलता है। मैं अल्लाह ताला से यही दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला सब मुसलमानों को और जिनको अपनी ज़िंदगी में ये ख्वाहिश है कि वो अल्लाह ताला के घर की ज़ियारत करें और अल्लाह ताला के घर का तवाफ़ करें, अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कबूल करें और उन्हें ज़रूर ज़िंदगी में एक दफ़ा तो लाज़मी अपने घर का दीदार करवाए। आप ही अल्लाह ताला आपको भी ये दीदार अता फ़रमाए और अल्लाह ताला आपको भी अपने घर में बुलाए। आमीन सुम्मा आमीन। सिस्टर मेरे लिए ज़रूर दुआ किया करें। मुझे ज़रूर अपनी दुआ में शामिल रखिएगा कि अल्लाह ताला मुझे भी अपने घर में बुलाए और मुझे भी हज बैतुल्ला की ज़ियारत करने की और अपने हज को कायम रखने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। और जी ये सेकंड स्टोरी भी हमें सेंड की है यूएई से और इनका नाम है जी आलिया। आलिया लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम आपी। मैं आपके साथ अपनी अस्तगफिरुल्लाह मिरेकल स्टोरी शेयर करना चाहती हूँ। और आप ही मैंने आपको पहले भी एक दफ़ा सेंड की थी लेकिन आपने मेरी स्टोरी शेयर नहीं की। सिस्टर बहुत सारी स्टोरीज़ होती हैं और अक्सर स्टोरीज़ रह जाती हैं लेकिन मैं डिलीट नहीं करती, मौजूद होती हैं। इंशाल्लाह ताला मैं सबकी स्टोरी शेयर करूँगी और नाराज़ ना हुआ करें, बस थोड़ा सा वेट कर लिया करें। इंशाल्लाह ताला जब मुझे टाइम मिल जाता है तो मैं आप लोगों की जो जब बारी आ जाती है या बस यूँ कहूँ कि अल्लाह ताला जब आपकी स्टोरी सामने ले आते हैं तो वो मैं शेयर कर देती हूँ। तो जी सिस्टर लिखती हैं कि आप ही मेरी शादी को काफ़ी अरसा हो चुका था। बच्चे भी अल्लाह ताला ने अता किए थे और हर तरह की नेमत मौजूद थी और मेरी बस यही ख्वाहिश थी कि मैं हज बैतुल्ला
کر لوں۔ آپ بھی بہت زیادہ کوششیں کرتی تھی، بہت سارے انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی جہاں سے انکم آتی تھی، اور میں اسے سیو کر لیتی تھی کہ مجھے حج کرنا ہے۔ یہ کرونا سے پہلے کی بات ہے آپ بھی، میں بہت زیادہ پریشان تھی اور دن رات یہی دعا کیا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے حج بیت اللہ کی زیارت نصیب فرما دے۔ آپ بھی میں بہت زیادہ اس خواہش میں مبتلا تھی اور اللہ تعالیٰ سے رو رو کے دعائیں کیا کرتی تھی۔ تہجد میں بھی اٹھ کے دعائیں کیا کرتی تھی، فجر کے ٹائم پہ بھی، بلکہ ہر نماز میں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کیا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنے گھر میں ضرور بلا لیں اور اللہ تعالیٰ مجھے حج بیت اللہ کی زیارت نصیب فرمائے۔ آپ ہی میں کافی زیادہ پریشان بھی رہا کرتی تھی، کیونکہ مجھے کچھ ہیلتھ ایشو ایسے تھے کہ وہ مجھے لانگ ٹرم میڈیسن کھانی پڑتی تھی۔ آپ ہی میں بہت زیادہ پریشان رہا کرتی تھی، بس یہ خواہش تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنے گھر کا دیدار ضرور عطا کر دیں۔ آپ ہی میں اسی پریشانی میں مبتلا تھی کہ پتہ نہیں میری صحت مجھے اجازت دے گی یا نہیں دے گی، لیکن جب اللہ تعالیٰ کا کرم ہوتا ہے تو آپ ہی اللہ تعالیٰ انسان کے لیے کون کہتے ہیں تو وہ فیکون ہو جاتا ہے۔ آپ ہی میرے ساتھ بھی ایسا ہوا، میں بہت زیادہ کوششیں بھی کر رہی تھی اور بہت زیادہ سیونگ بھی کر رہی تھی۔ اس وقت آپ ہی بہت کم پیسوں میں حج ہو جایا کرتا تھا، اب تو بہت زیادہ پیسے بڑھ چکے ہیں۔ بس ہم انسان ہیں نا، چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ پریشان رہتے ہیں۔ میں بہت زیادہ بچت کیا کرتی تھی اور تھوڑے تھوڑے پیسے جوڑ لیا کرتی تھی جی، تاکہ اللہ تعالیٰ مجھے میری زندگی میں آج کی سعادت نصیب فرما دے۔ بس آپ ہی تھوڑا سا پریشان رہا کرتی تھی کہ ہیلتھ اجازت دے یا نہ دے، بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہی کر سکتی تھی۔ آپ ہی میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی جب اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ خوشخبری سنائی کہ میرے ہسبینڈ کو آفس والوں کی طرف سے حج مل گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے میری دعا کو سن لیا اور ہمیں حج بیت اللہ نصیب ہوا۔ ماشاءاللہ آپ ہی ہم نے بہت آسانی کے ساتھ اور بہت سی فیسلٹیز کے ساتھ اپنا حج ادا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے میری صحت بھی برقرار رکھی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے مزید صحت عطا کر دی ہے۔ آپ ہی حج کرنے کے بعد میری طبیعت کافی بہتر ہے اور اللہ کا شکر ہے کہ میری میڈیسن بھی اب آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہیں۔ بس آپ ہی میری یہ زندگی کی خواہش تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے مرنے سے پہلے اپنا گھر کا دیدار عطا کر دے، اور اللہ تعالیٰ نے میری یہ دعا سن بھی لی، اور ماشاءاللہ سے آپ ہی میں نے اپنے آپ کو اتنا ایکٹیو کر لیا ہے کہ اب اللہ کا شکر ہے کہ میری صحت بھی کافی حد تک بہتر ہو گئی ہے۔ بس آپ ہی یہ اللہ تعالیٰ کا کرم تھا جو اللہ تعالیٰ نے مجھ پہ کر دیا، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ کبھی ایسے ہوگا۔ بس اللہ تعالیٰ نے غیب سے مدد کی اور میری وہ خواہش بھی پوری کر دی۔ اب یہ سٹوری میں آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کرنا چاہتی تھی کہ بہت سارے لوگ پیسوں کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں کہ کیسے بنے گا، لیکن جب اللہ تعالیٰ سبب بنانے پہ آتے ہیں تو وہ بنا دیتے ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا ہی کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے ہی مدد مانگنی چاہیے۔ بالکل سسٹر، آپ نے بالکل صحیح کہا، آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا اور ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے گھر کا دیدار کروائے، اللہ تعالیٰ ہمیں حج بیت اللہ نصیب فرمائے اور ہمیں اس پہ قائم رہنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اچھا جی، یہ سٹوری مجھے نگت نے سینڈ کی ہے اور نگت سینڈ کر رہی ہیں اسلام آباد سے، اور کہتی ہیں السلام علیکم آپی، میں بھی آپ کے ساتھ اپنی سٹوری شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ آپی میں نے پہلے بھی 2 دفعہ یہ سٹوری سینڈ کی ہیں، لیکن آپ نے آپی شیئر نہیں کی۔ پلیز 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 آپی اس بار لازمی میری سٹوری شیئر کیجیے گا۔ آپی آپ مجھے یاد رکھیے گا اور میری سٹوری کو لازمی شیئر کیجیے گا۔ سسٹر پھر معذرت چاہتی ہوں، لیٹ ہو گئی، لیکن جب آپ کا ٹائم آیا اللہ تعالیٰ نے آپ کا آپ کی سٹوری میرے سامنے لائی اور آپ کی سٹوری اب شیئر ہو رہی ہے، تو جی جو ٹائم گزر جاتا ہے اس میں مجھے معاف کر دیا کریں، مجھے ایکسکیوز کر دیا کریں، کیونکہ میں جان بوجھ کے ایسا نہیں کرتی، بس ہو جاتا ہے، جن کی سٹوری رہ جاتی ہے پھر وہ رہ جاتی ہیں، لیکن جو سٹوریز اللہ تعالیٰ سامنے لے آتے ہیں، جو مجھے سمجھ آ جاتی ہیں، جو میں پڑھ لیتی ہوں اور اس کے بعد میں وہ شیئر کر دیتی ہوں، تو میں نے آپ سے جیسے پہلے بھی کئی دفعہ بتایا ہے کہ میں سٹوریز کو ڈیلیٹ نہیں کرتی، جو آپ کی سٹوریز موجود ہوتی ہیں وہ میں سمجھ کے پڑھ کے اس کے بعد میں شیئر کر دیتی ہوں، اور جن کی نہیں ہوئی ان کی بھی ہوگی۔ میں نے کوئی بھی سٹوری آپ لوگوں کی ڈیلیٹ نہیں کی، وہ موجود ہیں، جو میں سٹوری شیئر کر دیتی ہوں صرف وہی ڈیلیٹ کرتی ہوں، جو میں نے شیئر نہیں کی ہوتی وہ میں ڈیلیٹ نہیں کرتی۔ تو جب آپ کا ٹائم آ جائے گا اور سب سے بڑھ کے جب اللہ تعالیٰ چاہیں گے کہ آپ کی سٹوری شیئر ہو تو وہ ضرور شیئر ہوگی۔ تو جی مجھے معاف کر دیا کریں، غصہ نہ کیا کریں، ناراض نہ ہوا کریں، اور دل میں برا خیال مت لایا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی سے تندرستی دے، خوشیاں دے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو
بہت ساری آسانیاں دے، یہ میری دعا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ تو جی یہ سسٹر اپنی سٹوری میں بتا رہی ہیں کہ آپی میں آپ کے ساتھ اپنی میریکل سٹوری شیئر کر رہی ہوں۔ آپی مجھے حج کا بہت شوق تھا۔ آج دیکھیں میں نے بہت ساری سٹوری ایک جیسی ہی شیئر کی ہیں، کیونکہ میرے پاس بہت ساری ایسی کامن سٹوری ہیں جن کے بہت سارے مسائل تھے، اور ایک جیسے جو مسائل ہوتے ہیں وہ میں چاہتی ہوں کہ ایک ہی سٹوری میں یعنی کہ ایک ہی ویڈیو میں شیئر کروں۔ ابھی بہت ساری ایسی حج بیت اللہ سے ریلیٹڈ ویڈیوز موجود ہیں جو کہ میں انشاءاللہ تعالی بہت جلد وہ بھی شیئر کر دوں گی، اور ابھی تو مزید میں جو آپ کی سٹوری شیئر کر رہی ہوں اس کے اوپر میں اینڈ کروں گی، اور اس کے بعد میں نیکسٹ جو لوگوں کی سٹوری ہے وہ اس کے ساتھ شیئر کر دوں گی۔ تو جی لکھتی ہیں کہ آپ ہی ہمارے حالات اتنے نہیں تھے کہ ہم حج کر سکتے، اور نہ ہی کبھی حج کے بارے میں سوچا تھا۔ عمرہ کرنے کا 1 سے 2 بار خیال تو آیا تھا، لیکن حالات ہی ایسے نہیں تھے کہ ہم سوچ سکتے۔ لیکن جیسے ہر مسلمان کے دل میں خواہش ہوتی ہے، اس طرح میرے بھی دل میں بہت زیادہ خواہش تھی کہ میں حج کروں۔ اب بھی میرے بچے پڑھ رہے تھے اور اپنی لائف میں مگن تھے۔ بیٹے نے میٹرک کر لیا تھا اور بیٹی 8 کلاس میں پڑھ رہی تھی۔ میں نے تو آپ ہی کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنے گھر کا دیدار کروائیں گے، اور اس مصروف زندگی میں مجھے اتنا پیسہ بھی عطا کر دیں گے کہ میں حج کر سکوں گی۔ کیونکہ ابھی میں اپنے کچن کا کام کیا کرتی تھی، یعنی کہ کھانا پکایا کرتی تھی، اور میرے ہسبینڈ وہ بیچا کرتے تھے۔ میرے تو اتنے حالات بھی نہیں تھے کہ میں اس بارے میں سوچ بھی سکتی، بس یہی تھا کہ گزر بسر اچھا ہو رہا تھا اور زندگی اچھی گزر رہی تھی۔ کبھی بھی آپ ہی میں نے کوئی سیونگ نہیں کی ہوئی تھی، اور نہ ہی میرے پاس اتنے پیسے یا کوئی زیور موجود تھا جو میں بیچ کے حج بیت اللہ کر سکتی۔ لیکن بس آپ ہی دل میں خواہش تھی۔ نماز پڑھنے کے بعد میں درود ابراہیم پڑھتی تھی اور یہی دعا کیا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنے گھر کا دیدار ضرور عطا کریں۔ لیکن آپ ہی میرے ہسبینڈ کو کسی نے بتایا تھا کہ استغفار پڑھنے سے اللہ تعالیٰ ہر دکھ تکلیف پریشانی کو دور کر دیتے ہیں اور ہر نعمت کشادہ کر دیتے ہیں۔ تو آپ ہی میں استغفار بھی پڑھتی تھی اور یہی دعا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ رحم کرنا، کرم کرنا، اور مرنے سے پہلے حج بیت اللہ ضرور کروا دینا۔ آپ ہی میں تو سوچ بھی نہیں سکتی کہ اللہ تعالیٰ نے میرا سبب کیسے بنا دیا۔ آپ ہی اللہ تعالیٰ نے میری بہن کو بہت زیادہ نوازا ہوا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ وہ اپنے گھر میں سیٹل بھی ہے اور ایک اچھی خاصی بوتیک چلاتی ہے۔ آپ ہی میری بہن کے بہت اچھے کلائنٹ ہے، اور آپ ہی ان کا کام بہت زیادہ اچھا چلتا ہے۔ اکثر و بیشتر وہ لوگوں کو امداد کرتی رہتی ہیں۔ آپ ہی میری سسٹر نے جب دیکھا کہ میری خواہش ہے کہ میں حج بیت اللہ کر سکوں، تو آپ ہی انہوں نے یہ ساری بات اپنے ہسبینڈ سے کی، اور ان دونوں میاں بیوی نے ہمیں اچھی خاصی اماؤنٹ دی تاکہ ہم حج بیت اللہ کر سکیں۔ انفیکٹ انہوں نے میرا پاسپورٹ اور میرا ویزا بھی لگوا کر دیا، کیونکہ ان کے ہسبینڈ ابیسی میں تھے اور انہوں نے مجھے سارا سپونسر کیا۔ آپ ہی یہ اللہ تعالیٰ کا کرم تھا جو مجھ پہ ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے میری اس خواہش کو پورا کیا۔ میرا سارا خرچہ میرے بہن اور بہنوئی نے اٹھایا، بس اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں رحم ڈال دیا اور اللہ تعالیٰ نے کرم کر دیا اور میرے لیے وسیلہ بنا دیا۔ آپ ہی اللہ تعالیٰ نے اس طرح مجھے حج کروایا۔ یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی کہ جب اللہ تعالیٰ اپنے کرم کی عطا کرتا ہے تو انسان سوچ بھی نہیں سکتا اور گمان بھی نہیں کر سکتا، وہاں سے بے شک اللہ تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے حج بیت اللہ کروایا، اور آپ ہی میں نے وہاں پہ رو رو کے اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کیا، اور اللہ تعالیٰ سے بہت ساری دعائیں مانگی کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگ جو لوگوں کی مشکلات میں ان کا ساتھ دیتے ہیں اور ان کی وہ خواہشات پورا کرتے ہیں جن کی انہیں خواہش ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی بہت ساری آسانیاں عطا کرے اور ان کی زندگی میں بھی بہت ساری آسانیاں لے کر آئے۔ آمین ثم آمین سسٹر۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھوں کروڑوں کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگ دنیا میں رکھے ہوئے ہیں جو دوسرے کا درد سمجھتے ہیں، دوسرے کی تکلیف سمجھتے ہیں، دوسرے کی پریشانی میں آسانی عطا کرتے ہیں۔ بس یہ اللہ تعالیٰ کا رحم ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ ان کے دل میں ڈال دیتے ہیں اور وہاں تک پہنچا دیتے ہیں جہاں تک اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنی ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ کے پاس ہمیشہ اپنی اپلیکیشن سبمٹ کروانی ہے، اپنی دعائیں، اپنی خواہشات، اپنے جو بھی ہمارے ارادے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شیئر کرنے ہیں۔ جو بھی دکھ تکلیف پریشانی ہماری زندگی میں ہے وہ اللہ تعالیٰ سے ہی شیئر کرنی ہے اور اللہ تعالیٰ سے ہی اس کی مدد مانگنی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہی ہماری ہیلپ کرنی ہے۔ دنیا میں کوئی بھی ایسا نہیں جو ہماری ہیلپ کر سکے۔ اللہ تعالیٰ ہیلپ کرتے ہیں جب اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں، ہمارے لیے وہ وسیلے بنا دیتے ہیں، وہ دروازے کھول دیتے ہیں، وہ راستے آسان کر دیتے ہیں۔
جو ہماری خواہشات ہوتی ہیں۔ دنیا کی کوئی ایسی خواہش نہیں جو پوری نہ ہو سکے، بس کرنا یہ ہے کہ اپنے آپ کو سچے دل کے ساتھ اپنے رب کے آگے سر بسجود کر دینا ہے، اپنے رب کے آگے ہمیں اپنی عرضی پیش کر دینی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے رو رو کے اپنی دعاؤں کو قبول کروانا ہے۔ بس جی یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کی زندگی میں آسانیاں رکھے، سب کی زندگی میں آسانیاں لے کر آئے، اور سب کو آسانیاں سمیٹنے والوں میں اور آسانیاں بانٹنے والوں میں شامل رکھے۔ تو جی یہ میرا تھا آج کا ولاگ، آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ابھی بہت ساری ایسی سٹوریز موجود ہیں جو کہ میں انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گی، اور اپنے دل میں برے خیالات مت لایا کریں، ناراض مت ہوا کریں۔ میری وہ سسٹر جو بہت زیادہ پریشان ہیں، میں نے ان کے میسیجز کر دیے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ جو رہ گئی ہیں ان کو بھی بہت جلدی سے میں وہ سارے میسیجز اور رپلائی دے دوں گی، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، خوش رہا کریں، خوشیاں بانٹا کریں، اور دوسروں کی زندگی میں بھی آسانی لے کر آیا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بہت ساری آسانیاں دے، خوشیاں دے، آپ کو بہت ساری نعمتیں عطا کرے، اور جو بھی دکھ تکلیف پریشانی ہے وہ آپ سے دور کر دے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور ہمیشہ کی طرح اس کا فیڈ بیک مجھے ڈی ایم کر دیجیے گا۔ آپ کی پرائیویسی کا میں ہمیشہ خیال کرتی ہوں، اور یہی کوشش کرتی ہوں کہ جس طرح آپ نے مجھے اپنی سٹوری سینڈ کی ہے اسی طرح میں شیئر کر دوں۔ تو جی یہ تھا میرا آج کا ولاگ، آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اس کا فیڈ بیک مجھے کامنٹ باکس میں دیجیے گا، اور نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔